अस्सलामु अलैकुम। कुरान करीम में जितने भी वाक़यात आए हैं इनमें सबसे ज्यादा मुनफरिद वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या है। ये वाक़या सूरह कहफ की आयत नंबर 60 से शुरू होकर आयत नंबर 82 में मुकम्मल होता है, जो कि कुल 23 आयात बनती हैं। इस वाक़ये की गहराई को समझने के लिए हम सही बुखारी और सही मुस्लिम पर रोशनी डाल सकते हैं। वैसे तो इस वाक़ये का जिक्र कई बार आया है, लेकिन सही बुखारी के अंदर किताबुल अंबिया में इंटरनेशनल समरी के मुताबिक हदीस नंबर 3401 में काफी तफसील से बयान किया गया है। सही मुस्लिम के अंदर हदीस नंबर 6163 से लेकर 6168 तक इस वाक़ये के हवाले से अहादीस मौजूद हैं। इस वाक़ये को समझने के लिए हम सही बुखारी की हदीस नंबर 3401 पर रोशनी डालेंगे और साथ ही साथ उन 23 आयात के तर्जमे पर गौर करने की कोशिश करेंगे जो कि इस वाक़ये के हवाले से सूरह कहफ के अंदर मौजूद हैं। तो चलिए सही बुखारी की रोशनी में वाक़या शुरू करते हैं। हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए बयान किया कि मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को खड़े होकर खिताब कर रहे थे कि इनसे पूछा गया कौन सा शख्स सबसे ज्यादा इल्म वाला है। उन्होंने फरमाया कि मैं। इस पर अल्लाह ताला ने इन पर अताब फरमाया क्योंकि उन्होंने इल्म की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ नहीं की थी। अल्लाह ने इनसे फरमाया क्यों नहीं, मेरा एक बंदा है जहाँ दो दरिया अगर मिलते हैं वहाँ रहता है और तुमसे ज्यादा इल्म वाला है। उन्होंने अर्ज किया ए रब्बुल आलमीन, मैं इनसे किस तरह मिल सकूंगा। अल्लाह ताला ने फरमाया एक मछली पकड़कर अपने थैले में रख लेना, जहाँ वो मछली गुम हो जाए बस वो बंदा वहीं तुम्हें मिलेगा। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम ने मछली ले ली और इसे एक थैले में रख लिया। बाहवाला सही बुखारी। जबकि मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि मैं तो चलता ही रहूंगा यहाँ तक के दो दरियाओं के संगम पर पहुँचूं, ख्वाह मुझे 16 साल चलना पड़े। सूरह कहफ आयत नंबर 60। फिर वो और एक इनके रफीके सफर योशा बिन नून रवाना हुए। बाहवाला सही बुखारी। जब वो दरियाओं के संगम पर पहुँचे वहाँ अपनी मछली भूल गए, जिसने दरिया में सुरंग जैसा अपना रास्ता बना लिया। सूरह कहफ आयत नंबर 61। जब ये चट्टान पर पहुँचे तो सर से टेक लगा ली। मूसा अलैहिस्सलाम को नींद आ गई और मछली तड़प कर निकली और दरिया के अंदर चली गई और इसने दरिया में अपना रास्ता बना लिया। अल्लाह ताला ने मछली से पानी के बहाव को रोक दिया और वो मेहराब की तरह हो गई। बाहवाला सही बुखारी। जब ये दोनों वहाँ से आगे बढ़े तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने नौजवान से कहा कि ला हमारा खाना दे, हमें तो इस सफर से सख्त तकलीफ उठाना पड़ी। सूरह कहफ आयत नंबर 62। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उठे तो ये दोनों इस दिन और रात के बाकी हिस्से में चलते रहे। जब दूसरा दिन आया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रफीके सफर से फरमाया कि अब हमारा खाना लाओ क्योंकि हम इस सफर में बहुत थक गए हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को इस वक्त तक कोई थकान महसूस ना हुई थी जब तक वो इस मुकर्रर जगह से आगे न बढ़ गए जिसका अल्लाह ने इनको हुक्म दिया था। बाहवाला सही बुखारी। इसने जवाब दिया कि क्या आपने देखा भी, जबकि हम पत्थर से टेक लगाकर आराम कर रहे थे वहीं मैं मछली के बारे में भूल गया। दरअसल शैतान ने मुझे भुला दिया कि मैं आपसे जिक्र करूं। इस मछली ने एक अनोखे तौर पर दरिया में अपना रास्ता बना लिया। सूरह कहफ आयत नंबर 63। इनके रफीक ने कहा देखिए तो सही, जब हम चट्टान से उतरे तो मैं आपसे मछली के मुतल्लिक कहना भूल गया और मुझे इसकी याद से शैतान ने गाफिल रखा और मछली ने तो वहीं दरिया में अपना रास्ता अजीब तौर पर बना लिया था। मछली को तो रास्ता मिल गया और ये दोनों हैरान थे। बाहवाला सही बुखारी। मूसा ने कहा यही था जिसकी तलाश में हम थे, चुनाचे वहीं से अपने कदमों के निशान ढूंढते हुए वापस लौटे। सूरह कहफ आयत नंबर 64। मूसा ने फरमाया यही वो जगह थी जिसकी तलाश में हम निकले हैं, चुनाचे ये दोनों इसी रास्ते से पीछे की तरफ वापस लौटे। बाहवाला सही बुखारी। बस हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया जिसे हमने अपने पास की खास रहमत अदा कर रखी थी और इसे अपने पास से खास इल्म सिखा रखा था। सूरह कहफ आयत नंबर 65। जब इस चट्टान पर पहुँचे तो वहाँ एक बुजुर्ग अपना सारा जिस्म एक कपड़े में लपेटे हुए बैठे थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सलाम किया और उन्होंने जवाब दिया। फिर कहा कि तुम्हारे खित्ते में सलाम का रिवाज कहाँ से आ गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। उन्होंने फरमाया बनी इसराइल के मूसा। फरमाया जी हाँ। बाहवाला सही बुखारी। इससे मूसा ने कहा कि मैं आपकी ताबेदारी करूं कि आप मुझे इस नेक इल्म को सिखा दें जो आपको सिखाया गया है। सूरह कहफ आयत नंबर 66। मैं आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हूँ कि आप मुझे वो इल्म नाफे सिखा दें जो आपको सिखाया गया है। उन्होंने फरमाया ए मूसा, मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है। अल्लाह ताला ने मुझे वो इल्म सिखाया है और आप इसको नहीं जानते। इसी तरह आपके पास अल्लाह का दिया हुआ एक इल्म है, अल्लाह ताला ने आपको सिखाया है और मैं इसको नहीं जानता। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ। बाहवाला सही बुखारी। इसने कहा कि आप मेरे साथ हरगिज़ सब्र नहीं कर सकते। सूरह कहफ आयत नंबर 67।
اور جس چیز کو آپ نے اپنے علم میں نہ لیا ہو اس پر صبر کر بھی کیسے سکتے ہیں؟ سورہ الکہف آیت نمبر 68۔ انہوں نے کہا آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے، اور واقعی آپ ان کاموں میں صبر کر بھی کیسے سکتے ہیں جو آپ کے علم میں نہیں ہیں۔ باحوالہ صحیح بخاری۔ موسیٰ نے جواب دیا کہ انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے اور کسی بات میں آپ کی نافرمانی نہ کروں گا۔ سورہ الکہف آیت نمبر 69۔ اس نے کہا اچھا، اگر آپ میرے ساتھ ہی چلنے پر اصرار کرتے ہیں تو یاد رہے کسی چیز کی نسبت سے مجھ سے کچھ نہ پوچھنا جب تک کہ میں خود اس کی نسبت سے کوئی تذکرہ نہ کروں۔ سورہ الکہف آیت نمبر 70۔ پھر دونوں چلے یہاں تک کہ ایک کشتی میں سوار ہوئے تو اس نے اس کے تختے توڑ دیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا آپ اسے توڑ رہے ہیں تاکہ کشتی والوں کو ڈبو دیں؟ یہ تو آپ نے بڑی خطرناک بات کر دی۔ سورہ الکہف آیت نمبر 71۔ آخر موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام دریا کے کنارے چلے۔ پھر ان کے قریب سے ایک کشتی گزری۔ ان حضرات نے کہا کہ انہیں بھی کشتی والے کشتی پر سوار کر لیں۔ کشتی والوں نے خضر علیہ السلام کو پہچان لیا اور کوئی مزدوری لیے بغیر ان کو سوار کر لیا۔ جب یہ حضرات اس پر سوار ہو گئے تو ایک چڑیا آئی اور کشتی کے ایک کنارے بیٹھ کر اس نے پانی میں اپنی چونچ کو 1 یا 2 مرتبہ ڈالا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا اے موسیٰ، میرے اور آپ کے علم کی وجہ سے اللہ کے علم میں اتنی بھی کمی نہیں ہوئی جتنی اس چڑیا کے دریا میں چونچ مارنے سے دریا کے پانی میں کمی ہوئی ہوگی۔ اتنے میں حضرت خضر علیہ السلام نے کلہاڑی اٹھائی اور اس کشتی میں سے ایک تختہ نکال لیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے نظر اٹھائی تو وہ اپنے کلہاڑی سے تختہ نکال چکے تھے۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ یہ آپ نے کیا کیا؟ جن لوگوں نے ہمیں بغیر کسی اجرت کے سوار کر لیا، انہی کی کشتی پر آپ نے بری نظر ڈالی اور اسے چیر دیا کہ سارے کشتی والے ڈوب جائیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ آپ نے نہایت ناگوار کام کیا۔ باحوالہ صحیح بخاری۔ اس نے جواب دیا میں نے تو پہلے ہی تجھ سے کہہ دیا تھا کہ تو میرے ساتھ ہرگز صبر نہ کر سکے گا۔ سورہ الکہف آیت نمبر 72۔ موسیٰ نے جواب دیا کہ میری بھول پر مجھے نہ پکڑیے اور مجھے اپنے کام میں تنگی میں نہ ڈالیے۔ سورہ الکہف آیت نمبر 73۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے آپ سے پہلے نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بے صبری اپنے وعدے کو بھول جانے کی وجہ سے ہوئی، اس لیے آپ اس چیز کا مجھ سے مواخذہ نہ کریں جو میں بھول گیا تھا، اور میرے معاملے میں تنگی نہ فرمائیں۔ یہ پہلی بات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھول کر ہوئی تھی۔ باحوالہ صحیح بخاری۔ پھر دونوں چلے یہاں تک کہ ایک لڑکے کو پایا، اس نے اسے مار ڈالا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے ایک پاک جان کو بغیر کسی جان کے عوض مار ڈالا، بے شک آپ نے تو بہت ناپسندیدہ حرکت کی۔ سورہ الکہف آیت نمبر 74۔ وہ کہنے لگے کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ تم میرے ہمراہ رہ کر ہرگز صبر نہیں کر سکتے۔ سورہ الکہف آیت نمبر 75۔ پھر جب دریائی سفر ختم ہوا تو ان کا گزر ایک بچے کے پاس سے ہوا جو دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کا سر پکڑ کر دھڑ سے جدا کر دیا۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے ایک جان کو ضائع کر دیا، کسی دوسری جان کے بدلے میں یہ نہیں تھا، بلا شبہ آپ نے ایک برا کام کیا۔ خضر علیہ السلام نے فرمایا کیا میں نے آپ سے پہلے ہی نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے؟ باحوالہ صحیح بخاری۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا اگر اب اس کے بعد میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال کروں تو بے شک آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھنا، یقیناً آپ میری طرف سے حد عذر کو پہنچ چکے۔ سورہ الکہف آیت نمبر 76۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اچھا، اس کے بعد اگر میں نے آپ سے کوئی بات پوچھی تو پھر آپ مجھے ساتھ نہ لے چلیے گا، بے شک آپ میرے بارے میں حد عذر کو پہنچ چکے ہیں۔ باحوالہ صحیح بخاری۔ پھر دونوں چلے ایک گاؤں والوں کے پاس آ کر ان سے کھانا طلب کیا تو انہوں نے ان کی مہمان نوازی سے صاف انکار کر دیا۔ دونوں نے وہاں ایک دیوار پائی جو گرا ہی جاتی تھی، یعنی گرنے والی تھی، اس نے اسے ٹھیک اور درست کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اگر آپ چاہتے تو اس کی اجرت لے لیتے۔ سورہ الکہف آیت نمبر 77۔ پھر یہ دونوں آگے بڑھے اور جب ایک بستی میں پہنچے تو بستی والوں سے کہا کہ وہ انہیں اپنا مہمان بنا لیں، لیکن انہوں نے انکار کیا۔ پھر اس بستی میں انہیں ایک دیوار دکھائی دی جو گرنے ہی والی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے یوں اشارہ کیا جیسے وہ کوئی چیز اوپر کی طرف پھیر رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ لوگ تو ایسے تھے کہ ہم ان کے یہاں آئے اور انہوں نے ہماری میزبانی سے بھی انکار کیا، پھر ان کی دیوار آپ نے ٹھیک کر دی، اگر آپ چاہتے تو ان سے اس کی اجرت لے سکتے تھے۔ باحوالہ صحیح بخاری۔ اس نے کہا بس یہ جدائی ہے تیرے اور میرے درمیان، اب میں تجھے ان باتوں کی اصلیت بھی بتا دوں گا جس پر تجھ سے صبر نہ ہو سکا۔ سورہ الکہف آیت نمبر 78۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ بس یہاں سے میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے، جن باتوں پر آپ صبر نہ کر سکے ان کی تعویل و توجیہ اب آپ پر واضح کر دوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
ہماری تو خواہش تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام صبر کرتے اور اللہ تعالیٰ تکوینی واقعات ہمارے لیے بیان کرتا۔ سفیان نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر رحم کرے، اگر انہوں نے صبر کیا ہوتا تو ان کے مزید واقعات ہمیں معلوم ہوتے۔ بحوالہ صحیح بخاری۔ اب ہم آیت نمبر 79 سے 82 کی روشنی میں ان واقعات کی تعویل کو سمجھیں گے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے جو بھی کیا ان کو اللہ کی طرف سے ہدایات مل رہی تھی، انہوں نے اپنی مرضی سے کچھ نہیں کیا۔ کشتی تو چند مسکینوں کی تھی جو دریا میں کام کاج کرتے تھے، میں نے اس میں کچھ توڑ پھوڑ کرنے کا ارادہ کر لیا کیونکہ ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر ایک صحیح سالم کشتی کو جبرن ضبط کر لیتا تھا۔ سورہ الکہف آیت نمبر 79۔ یعنی حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی میں عیب اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ اس بادشاہ سے اس کو بچا سکے، اور اس لڑکے کے ماں باپ ایمان والے تھے۔ ہمیں خوف پیدا ہوا کہ کہیں یہ انہیں اپنی سرکشی اور کفر سے عاجز و پریشان نہ کر دے۔ سورہ الکہف آیت نمبر 80۔ اس لیے ہم نے چاہا کہ انہیں ان کا پروردگار اس کے بدلے میں اس سے بہتر پاکیزگی والا اور اس سے زیادہ محبت اور پیار والا بچہ عنایت فرمائے۔ سورہ الکہف آیت نمبر 81۔ دیوار کا قصہ یہ ہے کہ اس شہر میں 2 یتیم بچے ہیں جن کا خزانہ ان کی اس دیوار کے نیچے دفن ہے۔ ان کا باپ بڑا نیک شخص تھا، تو تیرے رب کی چاہت تھی کہ یہ دونوں یتیم اپنی جوانی کی عمر میں آ کر اپنا یہ خزانہ تیرے رب کی مہربانی اور رحمت سے نکال لیں۔ میں نے اپنی رائے سے کوئی کام نہیں کیا۔ یہ تھی اصل حقیقت ان واقعات کی جن پر آپ سے صبر نہ ہو سکا۔ یہ تھا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا۔ اگر آپ اس طرح کی مزید اسلامی ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔